अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन और मैं हूं सना करीम। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज में जिक्र अदालत उज़्मा में जारी मुल्क की तारीख के अहम तरीन केस का करेंगे। आज एक बार फिर से सबकी नजरें सुप्रीम कोर्ट की जानिब हैं, जहां वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब से मुतालिक डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली की रूलिंग के हवाले से समाअत वक्फे के बाद जारी है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की ज़ेर सरबराही 3 रुकनी बेंच ये समाअत कर रहा है। आज सुबह समाअत के आगाज में ही डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली के वकील दोस्त मोहम्मद वजारी के वकील इरफान कादिर और पीपल्स पार्टी के वकील फारूक एच नाइक ने अदालत को समाअत के बायकॉट से आगाह किया। इरफान कादिर ने बताया कि फुल कोर्ट के हवाले से फैसले पर नजरसानी दायर करेंगे। इरफान कादिर बायकॉट करके अदालत से बाहर चले गए, जबकि फारूक एच नाइक वहीं पर मौजूद रहे और उनका कहना था कि उन्हें भी इनके मौकिल ने पैरवी इस केस की ना करने की हिदायत की है। इस मौके पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने भी कुछ रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि असल सवाल था कि अरकान को हिदायत कौन दे सकता है। आइन पढ़ने से वाज़ेह है कि हिदायत पार्लिमानी पार्टी ने देनी है। इस सवाल के जवाब के लिए किसी मजीद कानूनी दलील की जरूरत ही नहीं। ये ऐसा सवाल नहीं था, इस पर फुल कोर्ट तश्कील दी जाए। चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि अदालत का बायकॉट करने वाले थोड़ा दिल बड़ा करें और इस कार्रवाई को बगौर सुने। नैयर अली हमारी नुमाइंदा मौजूद है हमारे साथ, सुबह से ही हमें अपडेट कर रही हैं सुप्रीम कोर्ट के हवाले से। नैयर, बताइएगा अब तक की जो समाअत हो चुकी है उसका क्या अहवाल आप बताएंगी, जबकि चीफ जस्टिस की जानिब से ये भी कहा गया है कि फुल कोर्ट बनाने का कोई जवाज नहीं है। अभी तू लाइन पे? जी नैयर हमारे साथ मौजूद है हमारी नुमाइंदा नैयर अली, उनसे मजीद अपडेट लेंगे। नैयर अली, बताइएगा सुबह से ही आप सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं और पल पल की खबर से आगाह कर रही हैं। अब तक की जो समाअत हो चुकी है उसका क्या अहवाल बताएंगी? तुझे मेरी कॉल ड्रॉप हो। आपको बता रहे हैं अहम तरीन समाअत सुबह से ही जारी है। समाअत का आज तीसरा रोज है और आपको ये बताते चलें कि वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब पर डिप्टी स्पीकर की जानिब से जो रूलिंग दी गई थी उसके खिलाफ ये समाअत हो रही है और सुप्रीम कोर्ट का जो 3 रुकनी बेंच है वो इस पर समाअत कर रहा है, जिस पर आपको ये भी बताते चलें कि पीपल्स पार्टी के वकील और डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद वजारी के वकील जब सुबह समाअत के वक्त चीफ जस्टिस के रूबरू पेश हुए तो उन्होंने अदालती बायकॉट का उनको कहा कि और आगाह किया इस हवाले से, और उन्होंने कहा कि हम इस अदालती कार्रवाई का बायकॉट करते हैं, हम फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए और फुल कोर्ट ही इस पर समाअत करे। साथ ही उन्होंने कहा कि इस हवाले से हम नजरसानी की अपील भी दायर करेंगे और हम ये भी नहीं चाहते कि जो नजरसानी अपील है वो ये वाला बेंच ही सुने। उसकी जानिब से भी एतराज़ात उठाए गए, जिसके बाद आपको ये बताते चले कि परवेज इलाही के वकील बैरिस्टर अली जफर और पीटीआई के वकील इम्तियाज सिद्दीकी भी वक्फे के बाद जो है चीफ जस्टिस के रूबरू पेश हुए, जिस पर उनकी जानिब से दलाइल दिए गए। दलाइल उनकी जानिब से ये देते हुए उनका ये कहना था बैरिस्टर अली जफर का कि पार्टी सरबरा मुनहरिफ अरकान के लिए डिक्लेरेशन भेजता है। आर्टिकल 63A में अरकान को हिदायत देना पार्लिमानी लीडर का ही इख्तियार होता है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जिन फैसलों का हवाला दिया गया है उन पर कुछ सिफारिशात मैं देना चाहता हूँ, जिस पर उनकी जानिब से वाज़ेह तौर पर कहा गया कि जो भी पार्टी के तमाम तर इख्तियारात होते हैं वो पार्टी सरबराह के ही होते हैं, लेकिन जो मुनहरिफ अरकान हैं उनके हवाले से पार्टी सरबराह फैसला कर सकता है। लेकिन आर्टिकल 63A में अरकान को हिदायत जो देनी होती है वो पार्लिमानी लीडर के इख्तियार में आती है। पीटीआई के वकील इम्तियाज सिद्दीकी भी पेश हुए थे, जिस पर उन्होंने चौधरी शुजात के खत के हवाले से जो है नुक्ता उठाया था। हमारी नुमाइंदा नैयर अली हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद उन्हीं से जान लेते हैं कि अब तक की जो समाअतें हुई हैं और जो समाअत इस वक्त हो रही है उसका क्या अहवाल वो बताएंगी। जी नैयर, बताइएगा। जी बिल्कुल, डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली की रूलिंग के खिलाफ जो है वो वज़ीर आला पंजाब की दरख्वास्त पर समाअत जो है वो इस वक्त भी जारी है और वक्फे के बाद जो है वो समाअत शुरू हुए हुए कुछ वक्त हो चुका है। और वक्फे के बाद जब समाअत शुरू हुई थी तो साबिक एडवोकेट जनरल पंजाब अहमद अवैस रोस्टम पर आए थे और अहमद अवैस के बारे में आपको बताती चलूँ कि वो पीटीआई के वकील भी हैं। सुप्रीम कोर्ट फैसले से कबल कुछ बातें अपने मद्देनजर रखे ये वकील पीटीआई का अदालत के सामने अपने दलाइल देते हुए कहना था। उनका यह भी कहना था कि 3 माह से वज़ीर आला पंजाब का मामला ज़ेर बहस था। काफली के तमाम अरकान को इल्म था कि किसको वोट देना है, वो भी बात कर ही रहे थे। तो अदालत की जानिब से, चीफ जस्टिस की जानिब से ये कहा गया कि दूसरे फरीकैन ने बाज़ अदालती फैसलों का हवाला भी दिया था, जिस पर बैरिस्टर अली जफर जो हैं वो रोस्टम पर आए और उनकी जानिब से अदालत को ये बताया गया है कि जिन फैसलों का हवाला दिया गया है उन पर वो कुछ गुजारिशात करना चाहते हैं। उसके बाद बैरिस्टर अली जफर ने दोबारा बात करनी शुरू की है, दोबारा अपने दलाइल देने शुरू किए हैं और उनकी जानिब से अदालत को ये बताया गया है कि आर्टिकल 63A के तहत मुनहरिफ अरकान के
خلاف الیکشن پارٹی سربراہ لے گا. پارٹی سربراہ منحرف ارکان کے خلاف ڈیکلیریشن بھی بھیجتا ہے. فریق دفاع کا کہنا ہے کہ پارٹی سربراہ پارلیمانی پارٹی کو کنٹرول کرتا ہے. یہ سوال پوچھا ہے چیف جسٹس نے, جس پر علی ظفر کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ پارٹی سربراہ کا پارٹی پر کنٹرول کا کوئی سوال نہیں ہے. پارٹی کے اندر تمام اختیارات سربراہ کے ہوتے ہیں. پارٹی سربراہ کے اختیارات کم نہیں ہونے چاہیے ہیں. آرٹیکل 63A میں ارکان کو ہدایت دینا پارلیمانی پارٹی کا اختیار ہے. پوری دنیا میں پارلیمانی پارٹی کی اندرونی کارروائی ایک طرف چلتی ہے, جبکہ برطانیہ میں بورس جانسن نے پارلیمانی پارٹی کے کہنے پر استعفیٰ دیا تھا. وکیل علی ظفر کی جانب سے یہ بھی عدالت کو بتایا گیا ہے کہ پارٹی سربراہ تحریک عدم اعتماد, منی بل وغیرہ پر اراکین کو اپنے اختیارات استعمال کرتے ہوئے قائل کرتا ہے. پارٹی سربراہ ممبران کو ڈکٹیشن نہیں دے سکتا. یہ جو ڈکلیریشن ہے, یہ اختیار جو ہے یہ پارلیمانی پارٹی سربراہ کا ہے. علی ظفر کی جانب سے مختلف جو کیسز ہیں ان کی نظیروں پر دلائل دیتے ہوئے ان کا یہ کہنا تھا کہ عائشہ گل علیہ کیس میں بھی منحرف ہونے کا سوال سامنے آیا تھا, جبکہ عائشہ گل علیہ کیس میں لکھا ہے کہ ہدایت کون دے گا. چیف جسٹس کی جانب سے یہ کہا گیا, یہ سوال پوچھا گیا کہ کیا عائشہ گل علیہ کیس میں یہ وضاحت کی گئی ہے کہ ہدایت کون دے گا. تو علی ظفر نے عدالت کو بتایا کہ عائشہ گل علیہ کیس میں ارکان کو مختلف عہدوں کے لیے نامزد کرنے کا معاملہ تھا. عائشہ گل علیہ کیس میں قرار دیا گیا کہ پارٹی سربراہ یا اس کا نامزد نمائندہ نااہلی ریفرنس بھیج سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ وکیل علی ظفر کی جانب سے عائشہ گل علیہ کیس کے حوالے سے یہ بھی بتایا گیا کہ پارٹی سربراہ کی ہدایات کا طریقہ کار عدالت دے چکی ہے. عائشہ گل علیہ کیس کا فیصلہ تو آپ کے موکل کے خلاف جاتا ہے. جسٹس اعجاز الاحسن نے اس پر وکیل علی ظفر کو کہا, تو وکیل علی ظفر نے یہ کہا کہ عائشہ گل علیہ کیس میرے موکل کے خلاف لیکن آئین کے مطابق ہے. جسٹس اعجاز الاحسن نے اس پر یہ ریمارکس دیے, تو یہ تو واضح ہے کہ اگر کسی ممبر کو ضمیر کے مطابق پارٹی پالیسی کے مطابق ووٹ نہیں دینا تو وہ استعفیٰ دے کر دوبارہ آ جائے اور پھر اپنے ووٹ کا حق استعمال کر لے. چیف جسٹس نے یہ ریمارکس دیے کہ فریق دفاع نے الیکشن کمیشن کے منحرف ارکان کے خلاف فیصلے کا حوالہ دیا ہے. علی ظفر نے جو کہ وکیل ہیں, ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ میں الیکشن کمیشن کے فیصلے کا ذکر ہی موجود نہیں ہے. اور علی ظفر نے یہ بھی بتایا کہ ڈپٹی اسپیکر الیکشن کمیشن کے فیصلے کا پابند بھی نہیں ہوتا ہے. اور چیف جسٹس نے یہ کہا کہ یہ استفسار کیا کہ کل عدالت میں بھی الیکشن کمیشن کے فیصلے کا حوالہ دیا گیا تھا. سپریم کورٹ کس قانون کے تحت الیکشن کمیشن کے فیصلوں کی پابند ہے, یہ استفسار کیا گیا, جس پر علی ظفر نے یہ بتایا کہ کوئی قانون سپریم کورٹ کو الیکشن کمیشن فیصلے کا پابند نہیں بنا سکتی. یہ انتہائی اہم جو دلائل ہیں یہ وکیل علی ظفر کی طرف سے دیے جا رہے ہیں, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ کوئی قانون سپریم کورٹ کو الیکشن کمیشن فیصلے کا پابند نہیں بناتا. جس پر جسٹس اعجاز الاحسن نے یہ سوال اٹھایا کہ کتنے منحرف ارکان نے ضمنی الیکشن میں حصہ لیا. 20 میں سے 16 نے نون لیگ, 2 نے آزاد الیکشن لڑا, یہ بتایا فیصل چودھری نے. اور فیصل چودھری نے عدالت کو اس بات سے بھی آگاہ کیا کہ جن 18 نے الیکشن لڑا ان میں سے 17 کو شکست ہوئی ہے. اور چیف جسٹس کی فیصل چودھری کو یہ ہدایت بھی سامنے آئی کہ ڈسپلن کے تحت آئندہ روسٹرم پر آ کر ہی بات کیا کریں, کیونکہ انہوں نے اپنی سیٹ پر سے ہی بات کی تھی. تو جس پر چیف جسٹس نے فیصل چودھری کو یہ ہدایت بھی کی ہے عدالت کے اندر. چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے یہ ریمارکس بھی سامنے آئے ہیں کہ اختیارات پارٹی سربراہ کے ذریعے ہی منتقل ہوتے ہیں. کوئی شبہ نہیں کہ پارٹی سربراہ کا کردار انتہائی اہم ہے. ووٹنگ کے لیے ہدایات پارلیمانی پارٹی ہی جاری کرتی ہے. اس وقت بیرسٹر علی ظفر جو ہیں وہ اپنے دلائل دے رہے ہیں اور مختلف جو عدالتی نظیریں ہیں ان کا ذکر بھی کر رہے ہیں. آپ کو یہ بھی بتاتے چلو کہ عدالت کے باہر جو ہے جو تیز دھوپ کا سارا دن سلسلہ جاری رہا, اس وقت بادل چھا گئے ہیں, تو عدالت کے اندر جو ہے وہ خاصی گرما گرمی دکھائی دے رہی ہے دلائل کے حوالے سے. لیکن جو چیف جسٹس کی جانب سے اب وقفے کے بعد جب دوبارہ سماعت شروع ہوئی تو ایک بار پھر یہ کہا گیا کہ اگر جو دوسرے فریقین ہیں ان کے وکلاء عدالت میں موجود ہیں تو اگر وہ نظر ثانی کریں اپنے بائیکاٹ والے فیصلے پہ اور عدالتی کارروائی کا حصہ نہ بننے پہ تو بہتر ہو سکتا ہے. جس پر بڑا دلچسپ مکالمہ بھی دیکھنے میں آیا جسٹس اعجاز الاحسن اور پیپلز پارٹی کے وکیل فاروق ایچ نائک کے درمیان. تو جس پر فاروق ایچ نائک کی جانب سے یہ جواب آیا کہ پارٹی پالیسی کے وہ پابند ہیں اور پارٹی پالیسی کا خیال رکھنا انہیں پڑتا ہے. اس وقت جو ہے وہ بیرسٹر علی ظفر اپنے دلائل دے رہے ہیں, اور جس کے بعد جو باڈی لینگویج تھی ججز کی ان سے تو یہی لگتا ہے کہ ایک ہی سوال جو ہے اسی کے اوپر بار بار جو ہے وہ بات ہو رہی ہے. مختلف وکلاء اپنے دلائل دے رہے ہیں اور بات کسی حد تک جو ہے وہ تمام وکلاء اپنی اپنی کر چکے ہیں.
تو جسے اس سے قبل نیوز ون سے بات کرتے ہوئے فیصل چودھری نے یہ کہا تھا کہ یہ اگر آج عدالت اپنا فیصلہ نہیں دیتی جس کی کوئی وجہ نہیں نظر آتی تو پھر تعجب ہو سکتا ہے، لیکن زیادہ امکانات نہیں ہیں کہ آج عدالت اپنا فیصلہ جو ہے وہ جاری کر دے گی یا ایٹ لیسٹ مختصر فیصلے سے جو ہے وہ کام کو آگاہ کر دے گی۔ تو اس وقت جو ہے وہ انتہائی اہم موڑ پہ یہ کیس پہنچ چکا ہے جہاں پر دلائل جو ہیں وہ آلموسٹ کنکلوڈ ہونے جا رہے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، اس وقت جو ہے سماعت کا سلسلہ جاری ہے، ہمارے نمائندگان صبح سے ہی وہاں پر موجود ہیں اور پل پل کی خبر دے رہے ہیں۔ نیر علی ہمارے ساتھ رہے گا، فی الوقت اپنے ناظرین کو بتاتے چلیں کہ سماعت جو ہے 2:30 بجے تک کے لیے ملتوی کر دی گئی تھی، جس کے بعد جو ہے دوبارہ سے سماعت کا آغاز ہوا ہے اور اس وقت پرویز الہی کے وکیل بیرسٹر علی ظفر کی جانب سے دلائل بھی دیے جا رہے ہیں۔ اس سے قبل بھی ان کی جانب سے کچھ دلائل دیے گئے تھے۔ پی ٹی آئی کے وکیل امتیاز صدیقی بھی وہاں پر موجود رہے، ان کی جانب سے دلائل دیے گئے اور جس پر انہوں نے یہ نقطہ اٹھایا کہ پارٹی سربراہ کی ہدایت بروقت آنی چاہیے تھی اور چودھری شجاعت کا جو خط موصول ہوا، ڈپٹی اسپیکر کا یہ کہنا تھا کہ اس خط مجھے ابھی موصول ہوا ہے، جبکہ انہوں نے وکیل چودھری شجاعت کے جو ہے ان کی جانب اشارہ کرتے ہوئے یہ بات بھی کہی کہ چودھری شجاعت کے وکیل کا یہ کہنا ہے کہ میں نے جو خط بھیجا تھا وہ اراکین کو بھیجا تھا، لیکن اراکین کو اس حوالے سے کسی بھی قسم کی ہدایت موصول نہیں ہوئی تھی۔ تاہم دوران کارروائی جب یہ تمام تر ووٹنگ کا عمل ہو گیا تھا، اس کے بعد ڈپٹی اسپیکر کی جانب سے وہ خط سامنے لایا گیا اور بولا گیا کہ چودھری شجاعت کی جانب سے یہ خط مجھے بھیجا گیا ہے اور ان کی جانب سے یہ واضح ہدایت کی گئی کہ میں جو اراکین ہیں ان کا جو ووٹ ہے وہ کاؤنٹ نہیں کیا جائے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت جو ہے عدالتی کارروائی جاری ہے، سماعت کا سلسلہ جاری ہے اور یہ اہم ترین سماعت ہو رہی ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کو لے کر ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے خلاف۔ ہماری نمائندہ نیر علی ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھی، بہت شکریہ آپ کا۔